अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व ताला ने औलियाए कामलीन में ऐसी ऐसी सिफ़तें पैदा फरमाई कि आज तक वो सिफ़तें लोग बयान कर रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, औलिया अल्लाह में कलंदर का जो मर्तबा होता है वो बड़ा आला और अक्ल को हैरान कर देने वाला होता है, क्योंकि कलंदर अपनी मस्ती में मस्त इस दुनिया से अलग थलग अल्लाह तबारक व ताला की राह में और अल्लाह तबारक व ताला की याद में इस कदर खोया हुआ रहता है कि मजदूबियत उसके हर एक अंदाज से झलकती है। ऐसे ही एक अजीमुश्शान और आला मुकाम बुजुर्ग हैं हज़रत बू अली शाह कलंदर, जिनका वाक़या हम आपके लिए आज पेश कर रहे हैं। ये वाक़या है हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और एक मुफ्ती कराम का, एक मुफ्ती साहब का, जिन्होंने आप हज़रत बू अली शाह कलंदर को रस्सी से लपेट कर बांध दिया। उसके बाद क्या हुआ ये सुनकर आप सबके होश उड़ जाएंगे और आप हैरानी में मुब्तला हो जाएंगे। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे 10 लोगों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन मोहतरम, एक दफ़ा का वाक़या है कि आप हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह शदीद जज्ब व सक़र की हालत में थे, यानी मजदूबियत के आलम में थे। नाज़रीन मोहतरम, जज्ब की कैफियत ऐसी होती है कि इंसान को खुद का होश नहीं रहता, सिर्फ बारगाह खुदाबंदी और अल्लाह तबारक व तआला की याद उस इंसान के अंदर होती है, जिसकी बिना पर शरीयत के बहुत से अमाल का पाबंदी में आप हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की कमी आ गई, हत्ता कि नमाज तर्क हो गई। लोगों ने उस दौर के एक बहुत बड़े मुफ्ती से इस मामले में बातचीत की कि हज़रत बू अली कलंदर बुजुर्ग सिफत इंसान है, अल्लाह के वली हैं, इसीलिए उनका नमाज तर्क कर देना बहुत बुरा साबित होगा, क्योंकि लोग उन्हें देखकर खुद भी नमाज तर्क कर देंगे। उनका नमाज तर्क करना अच्छा नहीं है, लिहाजा आप उन्हें नमाज की तरगीब दें ताकि बुजुर्गी और विलायत पर आँच ना आए। उस हकीकत को मद्देनज़र रखते हुए वो मुफ्ती ज़ियाउद्दीन सुनामी हज़रत बू अली कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खिदमत में पहुँचे और उनसे सवाल किया, ऐ बू अली, आपने ये क्या हालत बना रखी है? आपने वही फिक्रा दोहराया, बैब ज़ात अल्लाह की, अल्लाह बस बाकी हवस। मुफ्ती साहब ने कहा कि जो कुछ हो, नमाज की अदायगी तो हर हाल में लाजिम है, इससे पहलू तही करने की बिल्कुल इजाज़त नहीं, यानी इसे छोड़ने की बिल्कुल इजाज़त नहीं है। हज़रत बू अली शाह कलंदर ने जवाब दिया, मुफ्ती साहब आप अपना काम कीजिए, मुझे नमाज माफ़ हो चुकी है। अब मुफ्ती साहब को बड़ा गुस्सा आ गया और वो बोला, तुम अजीब आदमी हो, नमाज रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माफ़ नहीं थी तो तुम्हें कैसे माफ़ हो गई? हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, मुफ्ती तू मुझे मेरी हालत पर छोड़ दे, मैं मस्त अलस्त हूँ और दिखावे की नमाज अदा करने का मुझे बिल्कुल शौक़ नहीं। मगर वो मुफ्ती साहब मुतासिर नहीं रहे, वो कहने लगे, तुम्हें नमाज बहरहाल पढ़नी होगी। ये बातें सुनकर बू अली शाह कलंदर को भी जोश आ गया और आप हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मुफ्ती एक काम करते हैं, तू रस्सी से मुझे बांध दे, अगर मैं रस्सी में बंधा रहा तो तेरे कलमों की तामील करूँगा, यानी तेरे कहने पर नमाज अदा कर लूँगा, लेकिन अगर मैं रस्सी से आज़ाद हो गया तो मेरा पीछा छोड़ देना, क्योंकि मैं आज़ाद आदमी हूँ, मुझे अपनी पाबंदियों में मत घसीट। अब मुफ्ती ज़ियाउद्दीन सुनामी ने भी सोचा कि ये अच्छा मौका है, इस बहाने से कम मेरी बात तो रह जाएगी और मेरी बात सच साबित हो जाएगी। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, मुफ्ती साहब हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की हालत जज्ब से वाकिफ़ न थे। वो नहीं जानते थे कि आप किस मुकाम पर हैं और किस मुकाम पर अभी आपकी मंजिलत है। अल्लाह तबारक व ताला की याद में आप दिन रात खोए रहते हैं। बहरहाल मुफ्ती साहब ने हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह को रस्सी में लपेट कर बांध दिया। अल्लाह अकबर, इतनी मजबूती के साथ बांधा, लेकिन मुफ्ती साहब ये देखकर हैरान रह गए कि रस्सी ऑटोमेटिकली यानी अपने आप ही उनसे दूर हो गई, यानी उनको बांध ही ना पाई। इन्होंने कसकर बांधा, रस्सी अपने आप खुल गई, फिर से बांधा, रस्सी अपने आप खुल गई और आखिरी मर्तबा तो रस्सी हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह से दूर जाकर गिर गई। अल्लाह अकबर, हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह बदस्तूर आज़ाद रहे। मुफ्ती साहब बहुत शर्मिंदा हो गए, उस पर वो नादिम हुए और सर झुकाए खड़े थे। उस पर हज़रत बू अली ख़ास लहजे में बोले, बाबा मैं आशिक हूँ और इश्क में मुब्तला हूँ, तू मुझे किस नमाज के पढ़ने की बात कर रहा है? अगर तू बज़िद है तो मैं तेरे साथ नमाज अदा करने के लिए तैयार हूँ। मुफ्ती साहब अचानक चौंक पड़े कि इतनी देर से तो हज़रत बू अली शाह कलंदर इस बात पर अड़े हुए थे कि नमाज नहीं पढ़ूंगा, और अब जब मैं हार गया तो नमाज पढ़ने के लिए तैयार हो गए। नाज़रीन मोहतरम, यही शान होती है औलिया अल्लाह की कि वो किसी की जिद से नहीं बल्कि अल्लाह तबारक व ताला की रज़ा से इबादत करते हैं, उसकी रज़ा में ही राज़ी रहते हैं। उसके बाद नाज़रीन मोहतरम, मुफ्ती साहब ने नियत बांधी फ़र्ज नमाज की और मुफ्ती साहब खुश दीदनी थे कि उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली। अब मुफ्ती साहब इमाम बन गए और बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह मुक्तदी।
جب نماز شروع ہوئی تو حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ پر استغراق یعنی کہ جذب کی کیفیت طاری ہو گئی، وجد میں آ گئے آپ رحمۃ اللہ علیہ، اور اس کے بعد مفتی صاحب نے تو نماز پڑھ چکے، سلام پھیر چکے، لیکن حضرت بو علی شاہ قلندر جیسے کہ ویسے ہی کھڑے رہے۔ اللہ اکبر! اب عالم یہ تھا کہ یہ فقیر مست الست، یہ درویش، یہ قلندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں جو کا تو کھڑا ہے، اور مفتی صاحب نماز ادا کر چکے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں اس قدر کھڑے رہے کہ مفتی صاحب کھڑے کھڑے تھک گئے۔ اب مفتی صاحب نے حضرت بو علی شاہ قلندر سے سوال پوچھا کہ نماز ختم ہو گئی ہے جبکہ آپ تو ابھی تک نیت باندھے کھڑے ہیں۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے جواب میں ایک شعر پڑھا جس کا مطلب حاضرین کے سمجھ میں نہ آیا۔ انہوں نے حضرت سے سوال کیا کہ حضرت تفصیل سے بات بتائیں کہ آپ نماز کو نیت سے آگے کیوں نہیں لے سکے۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اے مفتی، تیری گھوڑی نے بچہ دیا ہے، اور جہاں مفتی کے گھر گھوڑی اور بچہ موجود ہے وہاں گندم رکھنے والے کنواں نما جگہ بنی ہوئی ہے، لہذا ساری نماز میں مفتی صاحب کے دل و دماغ پر اسی فکر کا ڈیرا جمع رہا کہ کہیں گھوڑی کا بچہ گندم والے کنویں میں نہ گر جائے۔ میں ایسی نماز کا قائل نہیں ہوں، میں اپنے حواس سے بیگانہ ہوں اور ایک غلام کی طرح عشق الہی میں غرق ہوں اور خاموش رہتا ہوں کیونکہ غلام نہیں بولا کرتے۔ آپ کی باتیں سن کر مفتی صاحب بڑے شرمندہ ہوئے اور کہنے لگے، حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ بالکل سچ فرما رہے ہیں، اور مفتی صاحب شرمندہ ہو کر وہاں سے چلے گئے۔ اس شرمندگی کے انتقام کے طور پر مفتی ضیاء الدین سنامی نے مقامی لوگوں کے ساتھ مل کر حضرت بو علی کے ترک صلاۃ پر ایک محضر نامہ تیار کیا تاکہ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کو نماز کے چھوڑنے کے الزام میں سزا مل سکے۔ ناظرین محترم، یہ فرق ہوتا ہے بزرگی میں اور عالمیت میں۔ ناظرین محترم، ایک عالم، ایک مفتی کبھی بزرگوں کو نہیں سمجھ سکتا کیونکہ وہ اپنے علم پر اس قدر تکبر کرنے لگ جاتا ہے کہ وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم تو شیطان کو بھی دیا تھا لیکن وہ بھی ادب سے محروم تھا، اور یہی حالت بہت سارے مفتی اور بہت سارے عالم و حافظ کی ہوتی ہے۔ ہم ہر ایک کی بات نہیں کرتے لیکن اکثریت انہی جیسے مفتیوں کی پائی جاتی ہے جو بزرگان دین کے خلاف رہتے ہیں۔ بہرحال ناظرین محترم، اس مفتی صاحب نے حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف سازش رچی اور ایک محضر نامہ تیار کیا تاکہ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کو وہ سزا دلوا سکے۔ محضر نامہ میں یہ بات ترک تحریر کی گئی کہ شرف الدین المعروف بو علی قلندر عالم فاضل شخص ہیں اور دہلی میں 40 سال تک واعظ و نصیحت اور درس تدریس اور علمی مشاغل میں مصروف رہے ہیں، مگر اپنے وطن پانی پت میں آ کر علوم ظاہر سے دور ہو کر عالموں اور فاضلوں سے متنفر ہو گئے ہیں، متاع شریعت سے تہہ دست ہو چکے ہیں، یعنی شریعت کو چھوڑ چکے ہیں، نعوذ باللہ، لہذا سزا کا مستحق ہے۔ محضر نامے پر مفتی ضیاء الدین سنامی کے علاوہ دیگر مفتیان متعین کے بھی دستخط تھے۔ جب محضر نامہ خواجہ علی انصاری کے پاس آخری تصدیق کے لیے پہنچا تو انہوں نے محضر نامہ پھاڑ دیا۔ یہ دیکھ کر مفتی ضیاء الدین نے غصے میں آ کر خواجہ علی انصاری پر دعویٰ دائر کر دیا۔ جب عدالت میں خواجہ علی انصاری پیش ہوئے تو محضر نامہ پھاڑنے کے متعلق استفسار کیا۔ آپ نے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی جس کا ترجمہ یہ تھا، مت جاؤ نماز کے قریب نشے کی حالت میں، اور فرمایا جب بو علی قلندر اپنے حواس میں ہی نہیں تو وہ شرعی پابندیوں کے کیوں کر متحمل ہو سکیں گے۔ اس پر مفتی ضیاء الدین سنامی کی تشفی ہو گئی اور معاملہ وہیں پر ختم ہو گیا۔ اللہ اکبر! ناظرین محترم، اس واقعے کو پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہر انسان نماز ترک کر دے، لیکن بزرگی، قلندریت اور مجذوبیت جب انسان پر آ جاتی ہے، جب 24 گھنٹے ہی انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں ڈوبا رہتا ہے، اس کو خود کا حواس نہیں، اس کو اس کے کھانے پینے کا حواس نہیں، تو یہ مفتیان کرام آخر کیوں ایسی بزرگان دین کی شخصیت پر سوال اٹھاتے ہیں؟ ناظرین محترم، اس واقعے میں بھی یہی ہوا۔ ان مفتی صاحب نے حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے مقام کو سمجھنے سے تو پرے رہے، لیکن انہی پر مقدمہ دائر کرنے اور ان کو سزا دلوانے کی سوچ رہے تھے، لیکن یہ نہیں جانتے تھے کہ جو بزرگ ہوتے ہیں، قلندر ہوتے ہیں، قطب ہوتے ہیں، یہ اللہ کے ولی، اللہ کے دوست ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے بغیر ان کا کوئی بال بھی باقا نہیں کر سکتا، اور اللہ تعالیٰ ان مقبول بندوں سے، ان برگزیدہ بندوں سے اتنی محبت کرتا ہے کہ ان پر کوئی آنچ نہیں آنے دیتا۔ یہ واقعہ اس کا جیتا جاگتا ثبوت ہے۔ ناظرین محترم، اس دنیا میں ایسے کئی مجذوب بزرگ گزرے ہیں جن کی حالت پر کئی مفتیوں نے سوال اٹھایا اور بعد میں خود ہی شرمندہ ہو گئے، اور اس واقعے میں حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی کیا۔ انہوں نے اس مفتی سے کبھی حسد جلن نہیں رکھا، لیکن اس مفتی نے حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے جواب پر اور اس کے خیال کو پڑھ لینے پر اور لوگوں کو بتا دینے پر ایسا حسد جلن رکھا کہ ان کو سزا دلوانے تک وہ اتر آیا اور آخر میں خود ہی نادم ہو گیا، خود ہی شرمندہ ہو گیا۔ واللہ عالم بالصواب۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے قصص الاولیاء کتاب، پیج نمبر 283۔
ناظرین محترم، اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بزرگان دین کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایسے لوگوں سے ہمیں ہمیشہ بچائے رکھے جن کے دل میں اولیاء اللہ کا حسد ہے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ پاس میں دیے گئے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والے نئے واقعات کی اور نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچتی رہے۔ پھر حاضر ہوتے ہیں کسی نئے واقعہ یا ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔